اچھا میرے بھائیو، یہ کافی عرصے سے لوگ کہہ رہے تھے، پھر دو تین دن پہلے مجھے والد صاحب نے بھی کہا کہ یار اس کو ریکارڈنگ میں لایا جائے، پھر میں ذرا سیریس بھی ہوا، پھر مجھے اچانک مسلم شریف کی وہ حدیث بھی یاد آ گئی، یہی والی جابر بن سمرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ والی، تو پھر مجھے ذرا اس چیز کو فیل ہوا کہ اس کو ریکارڈنگ میں لایا جائے۔ اب رہا کہ اس مجلس میں یعنی صرف یہاں جتنے بھی 50-60-70 لوگ آتے ہیں وہ تو چلے شریک ہیں ہی ہیں، یعنی باہر کے ملکوں کے لوگ یا دوسرے شہروں کے لوگ بھی آ کر فزیکلی شریک ہو سکتے ہیں، اور اگر فزیکلی نہیں آ سکتے تو واٹس ایپ کے ذریعے بھی ہو سکتے ہیں۔ ہماری ویب سائٹ آفیشیل اہل سنت پاک .com پہ ہمارے بھائیوں کے واٹس ایپ نمبر دیے ہوئے ہیں، آپ ان کے پاس اپنے کوشچنس آڈیو میں بھی بھجوا سکتے ہیں، اکثر کے تو وہ جوابات دے دیتے ہیں کیونکہ میں نے آلریڈی کئی ٹاپکس کے اوپر ویڈیوز سینکڑوں کی تعداد میں ریکارڈ کروا دی ہیں۔ بل میں ان بھائیوں کے نمبرز بھی رپیٹ کر دیتا ہوں تاکہ یہ ریکارڈنگ میں بھی آ جائیں۔ پہلے تو ہمارے فرحان بھائی جو ہیں، ان کا نمبر ہے 0332-9582114 +92، پاکستان کا کوڈ لگے گا، +92 کے ساتھ ہوگا +92332-9582114۔ دوسرے ہمارے یوسف بھائی ہیں، وہ بھی ماشاءاللہ روزانہ سینکڑوں کی تعداد میں سوالات کے جوابات دیتے ہیں، +92323437852 +92323437852۔ اور تیسرے الحمدللہ ہمارے غلام محی الدین بھائی ہیں، وہ ابھی کچھ عرصے سے ہی ماشاءاللہ ایکٹیو ہوئے ہیں، اور مجھے یعنی پرسنلی چند لوگوں کی وجہ سے جو سپورٹ ملی ہے ان میں سے ایک وہ ہیں، یعنی مجھے ایک سمجھ لیں ایک اللہ تعالیٰ نے ایک تحفے کی شکل میں ایک ٹیلنٹڈ بندہ دے دیا ہے جو ماشاءاللہ روزانہ سینکڑوں سوالات کو ہینڈل کر رہے ہیں۔ ان کا نمبر بھی نوٹ کر لیں، +92331-2453094 +92331-2453094۔ ان سب کو آپ واٹس ایپ پہ سوالات بھیج سکتے ہیں۔ اچھا یہ ذرا میں علماء کے حوالے سے کلیئر کر دوں، یہ لفظ جو ہے لفظ ہے سوال، سین واو پہ سو اور واو کے اوپر ایک حمزہ ہوتا ہے اس لیے وہ الف پڑھنے میں آتا ہے، سوال لفظ ہے، لیکن ہم اردو میں سوال بول رہے ہوتے ہیں تو اردو میں یہ غلط العام چل جاتا ہے، اس کے اوپر کوئی غلطی نہیں نکالنی چاہیے۔ بہرحال سوالات آپ ان کو بھیج سکتے ہیں، اور فزیکلی اگر کسی نے سنڈے کی اس نشست میں جس طرح آپ لوگ مختلف شہروں سے بھی آئے ہوئے ہیں آنا چاہیں تو 1:30 بجے یعنی 1:30 پہ ہر سنڈے کو یہاں پہ قرآن و سنت ریسرچ اکیڈمی میں نماز ظہر ہوتی ہے۔ ایڈریس ہمارا گوگل میپ پہ بھی آپ کو مل جائے گا آسانی سے، جہلم شہر تو یعنی 2 کلومیٹر کے سرکل کے اندر ہے، تو بڑی آسانی سے آپ کسی سے بھی پوچھیں، قرآن و سنت ریسرچ اکیڈمی، تحصیل روڈ بالمقابل صدر تھانہ، یہ تھانہ صدر جہلم شہر، تو بڑی آسانی سے آپ پہنچ سکتے ہیں۔ نیچے ہماری آئس فیکٹری ہے اور اوپر جو ہے یہ اکیڈمی ہے الحمدللہ۔ اور آنے سے پہلے آپ عثمان بھائی سے رابطہ کر لیں، عثمان بھائی کا نمبر بھی ہم نے ویب سائٹ کے اوپر دیا ہوا ہے، ان کا نمبر جو ہے وہ +92 کے کوڈ کے ساتھ 321 یعنی پاکستان میں ہوگا تو 0321-5900162 +92 کے کوڈ کے ساتھ 3215900162۔ لیکن یہ واٹس ایپ یوز نہیں کرتے، ان کو کال ہی کرنی ہوگی، اور ریسرچ پیپرز بھی ہمارے الحمدللہ پورے ملک کے اندر جاتے ہیں، میں نے پہلے بھی بتایا تھا تحدیث نعمت کے طور پہ اللہ کے فضل سے ہماری جو مہینے کی 1,00,000 روپے سے زیادہ ڈاک جو ہے راؤنڈ اباؤٹ فریلی پورے ملک کے اندر سچ پیپرز جاتے ہیں 1 مہینے میں الحمدللہ، اللہ تعالیٰ یہ معاملات چلا رہے ہیں۔ اور یہ ساری چیزیں جو ہے وہ یہ سارے جو نمبر ہیں انہی پہ رابطہ کریں، اور اگر کسی سے بھی رابطہ نہ ہو پائے تو اینڈ پہ مجھے ای میل کر لیں، لیکن یہ اس کو بالکل آخری خانے میں ہی رکھیں، میرے پہ کوئی امید نہ لگائے کہ میں ای میل کا فوراً جواب دے دوں گا۔ mirza_95@yahoo.com mirza_95@yahoo.com یہ میرا ای میل ایڈریس ہے، یہاں پر بھی جتنے لوگ بیٹھے ہیں آپ وہ سوال پوچھ بھی سکتے ہیں، اور پیجز بھی آپ کو بال پوائنٹ اور پیج مل جائے گا، اس پہ آپ لکھ کے بھی مجھے پرچی بھجوا سکتے ہیں۔ انشاءاللہ یہ ہم ریکارڈنگ والا سلسلہ شروع کریں گے، اور اس کا مقصد قطن میں نے کوئی اپنی شخصیت کو پروموٹ کرنا نہیں ہے، بلکہ آڈینس کے جو شوق تھا اس کو ملوز خاطر رکھتے ہوئے ہم نے یہ ریکارڈنگ کا سلسلہ اس کو بھی لے کے آ رہے ہیں انشاءاللہ تعالی، تاکہ زیادہ سے زیادہ لوگ لرن کریں، اور پھر ظاہر ہے کہ پورے ملک سے لوگ آتے ہیں تو بسا اوقات سوال ریپیٹ بھی ہوں گے، یعنی آج لالا موسیٰ سے بھی اور اس طریقے سے لاہور سے بھی لوگ آئے ہوئے ہیں اور دوسرے شہروں سے بھی آئے ہوئے ہیں، تو اب ہو سکتا ہے اس دفعہ ایک بھائی آئے ہیں اور وہ مجھ سے کوئی ایک مسئلہ ڈسکس کرتے ہیں وسیلہ اور توسل کے اوپر، اگلے ہفتے کوئی اور بندہ میاں والی سے آ جاتا ہے اور وہ کہتا ہے جی مجھے وسیلے کے بارے میں بات کریں، تو پھر ظاہر ہے کہ وہ بار بار ریپیٹیشن بھی ہوگی، اور وہی اس مجلس کا حسن بھی ہے،
اور وہ ظاہر ہے کہ میں نے فل بدی چونکہ جواب دینے ہوں گے ہر دفعہ میں مختلف اینگل سے گفتگو کر رہا ہوں گا اور اپنے پرسنل جو ایکسپیرینسز ہیں میری زندگی کے واقعات جو میں نے لرن کیا اپنی ان 40 سالہ زندگی کے اندر وہ انشاءاللہ میں وہ بھی شیئر کرواتا چلا جاؤں گا. اور اس حوالے سے میں اکثر اپنے بھائیوں سے کہتا ہوں کہ یہ سوشل میڈیا اتنی بڑی نعمت ہے یوٹیوب واٹس ایپ اور فیس بک اور خصوصاً یوٹیوب کہ یہ آپ کو فریڈم دیتا ہے آزادی. یعنی اگر ربیع الاول کے مہینے میں میرے دماغ میں یہ بات آئی ہے کہ تراوی 20 ہے یا 8 تو ٹی وی چینلز کے لیے تو آپ کو 6 مہینے آپ رمضان کے آنے کا انتظار کریں گے شاید وہاں پہ یہ بحث ہو. لیکن میں تو آج میرے دماغ میں سوال آیا میں 6 مہینے کہاں انتظار کروں گا. یوٹیوب مجھے ایسی فریڈم دیتا ہے کہ چاہے دن کے وقت میرے دماغ میں کوئی سوال آیا یا رات کے 2 بجے آیا ہے میں اسی وقت یوٹیوب کے اوپر جا کے لکھوں تراوی 20 یا 8 تو آگے انجینئر صاحب کا کلپ کھل جائے گا کیا حکم ہے میرے آقا. کوئی ٹائمنگ کی بھی نہیں نہ کوئی وہ مہینہ ہونا ضروری ہے. یہ یوٹیوب جو آپ کو فریڈم دے رہا ہے یہ اتنی بڑی نعمت ہے کیونکہ اب جتنے لوگ مصروف ہیں ان کے پاس ٹائم نہیں ہے. وہ کہتے ہیں جب ہم فارغ ہونا ہم اس وقت دینی پروگرام دیکھنا چاہتے ہیں. ہم جب چھوٹے چھوٹے تھے اس وقت ہم فارغ ہو کے جی ڈاکٹر طاہر القادری صاحب کے لیکچر پی ٹی وی پہ آتے تھے ہم بڑے شوق سے دیکھا کرتے تھے کہ جی شام کو جناب 7 سے 8 وہ پروگرام لگنا ہے یا 6 سے 7 لگنا ہے. لیکن اب تو ہم کہتے ہیں جناب جس وقت ہم اویلیبل ہوں اس وقت ڈاکٹر صاحب کا لیکچر سامنے آنا چاہیے. تو وہ تو نہیں آ سکتا سوائے اس کے یوٹیوب کہ جب آپ فارغ ہوں پھر اب یوٹیوب تو ماشاءاللہ وائی فائی کے ذریعے ہمارے ٹی ویز کے ساتھ بھی کنیکٹ ہو گیا ہے. اب تو آپ کو لیپ ٹاپ اور یہ باقی چیزوں کی ڈیوائسز کی ضرورت ہی نہیں رہی ہے. ڈائریکٹ آپ ٹی وی کے اوپر ہی وہ براؤزنگ کر کے ساری کی ساری چیزیں الحمدللہ دیکھ سکتے ہیں. بھائیو الحمدللہ میری روٹی دین کے ساتھ نہیں جڑی ہوئی اور یہ میں بات بار بار ریپیٹ کرتا ہوں کہ میں نے فرقہ واریت کو 3 طلاقیں دے کر اور 4 تکبیریں پڑھ کر دفنا دیا ہے. کیونکہ جو بندہ فرقہ واریت میں پڑ جائے وہ کبھی بھی حق بات نہیں کرتا. اور میں جب علماء کرائم کی یعنی مجرم علماء کی کتابیں پڑھتا ہوں تو مجھے اندازہ ہوتا ہے کہ کس طریقے سے وہ واضح قرآن اور سنت کے احکامات کو چھپا جاتے ہیں صرف اپنے مکتب فکر کی حفاظت کرنے کے لیے. اور معذرت کے ساتھ اس حمام میں تقریباً سارے ہی ننگے ہیں. تو میرے لیے دعا کریں کہ اللہ تعالیٰ اس دن سے پہلے کہ جب معاذ اللہ استغفر اللہ میں اپنا ذریعہ معاش دین کو بناؤں اس سے پہلے ہی اللہ تعالیٰ مجھے ایمان و عافیت کے ساتھ مدینہ شریف میں موت اور جنت البقیع میں مدفن عطا فرمائے اور جنت الفردوس میں اپنے محبوب صلی اللہ علیہ وسلم کے قدموں میں جگہ عطا فرمائے. اور یہ تمام دعائیں ہمارے سب مسلمانوں کے حق میں قبول و منظور.